बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 अप्रैल बरोज़ मंगल हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन की जो रिपोर्ट है वो जमा करवा दी गई है फंड्स से मुतल्लिक। उसके बाद अटॉर्नी जनरल की वज़ीर आज़म से मुलाकात और वज़ीर आज़म के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब के साथ मुलाकात, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला था क्या और आज क्या कार्रवाई होने जा रही है। और दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म को तौहीन अदालत में नाअहल कर दिया गया है। और अगर बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा की हो तो तौहीन अदालत वहाँ कैसे लगती है, और जब बात मरियम नवाज़ और पूरी पार्लियामेंट की हो जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जो ऑनरेबल जजेस के ख़िलाफ़ एक पूरी मुहिम चलाते हैं, उनके ऊपर उनके नाम रखते हैं, उनकी तौहीन अमेज़ नाम रखे जाते हैं और तज़लील की जाती है, उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं होती बल्कि हमारे अगले चीफ जस्टिस उनके साथ आके बैठते हैं। ये दोहरा मेयार कैसा है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो हुक्म जारी किया था, उस हुक्म में एक पैराग्राफ है जो मैं आपके सामने पढ़ के आपको सुनाना चाहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट आज क्या करने जा रही है। क्योंकि इंतज़ार था इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट का, इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट जमा करवा दी। अब उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म जारी किया था, पहले तो मैं आपको बता दूँ कि इलेक्शन के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट है वो हम सब के सामने है। और चूँकि वफाकी हुकूमत ने पैसे देने से इनकार कर दिया था, फंड्स देने से इनकार कर दिया था, उन्होंने एक बिल की सूरत में मामला पार्लियामेंट में भिजवा दिया। राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर आपने नाअहल करना है तो फिर पूरी पार्लियामेंट को करें, हालांकि जो इसमें हुक्म है वो वफाकी हुकूमत को है, पार्लियामेंट को नहीं है। आप भले पूरे मोहल्ले में भेजते फिरें, नाअहली होगी तो वज़ीर आज़म की होगी या वज़ीर आज़म की काबीना की होगी, बाकी लोगों की नहीं होगी। ये एक ऐसी बात है कि जिसके ऊपर कोई दूसरी राय नहीं हो सकती। जबकि सिकंदर सुल्तान राजा ने जो ख़त लिखा था, जिस ख़त का हवाल मैंने आपके साथ शेयर किया, वो बेसिकली शिकायत थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में बेंच की, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की और मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स की, जो स्टे ऑर्डर जारी करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हैं उनसे मुतल्लिक जो स्टे ऑर्डर जारी करती है, तो उनकी शिकायत की गई स्पीकर के साथ और चेयरमैन सेनेट के साथ ये शिकायत की गई। अब ये जो सारा मामला है ये हमें बताता है कि जो सिकंदर सुल्तान राजा या इलेक्शन कमीशन वो किसी भी सूरत में वो खुद, क्योंकि वो पहले दिन से पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस गेम है और वो इस पूरे के पूरे मंसूबे के साथ पूरे हिस्सादार हैं, बल्कि लीड करते रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार के साथ लगाने के लिए, इमरान खान को दीवार के साथ लगाने के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात पैदा करने के लिए, हर सूरत वो अपना उन्होंने जो उनसे हो सकता था वो करते रहे। अब उनकी जानिब से बंद लिफाफे में उनके जो वकला हैं उन्होंने रिपोर्ट जमा करवाई है। ये सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की जानिब से रिपोर्ट है जो इलेक्शन कमीशन में जमा करवाई गई है और रजिस्ट्रार ऑफिस को ये जमा करवाई गई है। रिपोर्ट में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, जस्टिस एजाजुल हसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर के चैम्बर्स में अलग अलग भिजवा दी गई है। और सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को पंजाब इलेक्शन के इनेकाद के लिए 10 अप्रैल तक फंड्स देने का हुक्म दिया था और इलेक्शन कमीशन से 11 अप्रैल को रिपोर्ट तलब की थी। अब चूंकि वो एक इदारा है, उस इदारे ने तो रिपोर्ट देनी है और उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। पहले ये भी खबर थी कि इलेक्शन कमीशन रिपोर्ट जमा नहीं करवाएगा और रिपोर्ट जमा नहीं होगी तो कुर्बानी का बकरा सिकंदर सुल्तान राजा को बनाया जाएगा। सिकंदर सुल्तान राजा इतना बड़ा बोझ उठा नहीं सकते अकेले। वो कहते हैं कि मेरे साथ साथ, उन्होंने हिस्सा तो अपना शामिल कर दिया, खत लिख के उन्होंने हिस्सा शामिल कर दिया। अब वो उसका जो इस कंटेम्प्ट, ये जो सीरीज ऑफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है उसमें वो भी शामिल हो गए। तब उनकी जानिब से जो अगर खत ना आता तो फिर तो सारा खाते में पड़ जाता सिकंदर सुल्तान राजा के। अब वो हिस्सादार है लेकिन सारा बोझ उनके ऊपर नहीं है, वो वफाकी हुकूमत और जो वफाकी काबीना है उनके खिलाफ। अब अदालत, जब इलेक्शन कमीशन हुकाम से पूछा गया कि आपने ये जो रिपोर्ट जमा करवाई है, इस रिपोर्ट में आपने क्या है ऐसा कि जो आपने जमा करवाया है, तो वो कहते हैं जी कि इस रिपोर्ट में हम, चूंकि ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इसको मुलाहजा करेंगे, तो हम अभी इसको डिस्क्लोज नहीं कर सकते, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही इसको देख सकते हैं। और ये बंद लिफाफे में थी। वकला कहते हैं हमें भी नहीं पता कि ये रिपोर्ट क्या थी, लेकिन हमने वो रिपोर्ट जमा करवा दी। दूसरी जानिब अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की शहबाज शरीफ से डिटेल 1 घंटा मुलाकात हुई है और उसमें सारी चीज़ों को डिस्कस किया गया है, क्योंकि शहबाज शरीफ को अपना भी पता है, शहबाज शरीफ को इस बात का इल्म है कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज क्या चाहते हैं। शहबाज शरीफ को पता है कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज शीन लीग को ख़त्म करना चाहते हैं और हमजा नवाज को उन्होंने पहले फारिग करके बाहर भिजवा दिया है और सलमान शहबाज की उस तरह सियासत में कोई दिलचस्पी नहीं है
شہباز شریف کی حد تک ان کو نااہل کرنے کا پورا پورا پلان کر لیا ہے نواز شریف نے، کیونکہ وہ مستقبل میں مریم نواز کو ہی کرتا دھرتا بنانا چاہتے ہیں۔ یہ بات شہباز شریف کو پتہ ہے۔ شہباز شریف نے اپنے اٹارنی جنرل سے ملاقات میں ساری چیزیں ڈسکس کی ہیں اور ان سے کہا ہے کہ کسی طریقے سے چیف جسٹس آف پاکستان سے بات کر کے چیف جسٹس آف پاکستان کو، کیونکہ ایک پی ڈی ایم کا بیانیہ ہے، اب پی ڈی ایم کے بیانیے کے ساتھ شہباز شریف کو کھڑا ہونا ہے، لیکن شہباز شریف نے اپنی جان بھی بچانی ہے، تبھی اٹارنی جنرل کو بھیجا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس کہ کوئی درمیانی راستہ اختیار کیا جائے اور ہمیں مجھے نہ رگڑا لگایا جائے، بلکہ سیکرٹری خزانہ کو یا جو بھی اتھارٹیز ہیں ان کو بھی ڈائریکٹ حکم دیا جائے۔ اور چونکہ آپ ایک بات جانتے ہیں کہ جب ایک اتھارٹی نے کام کرنا ہوتا ہے اور وہ کام نہیں کرتا تو پھر ہم عدالت میں جاتے ہیں اور پھر عدالت خود ڈائریکٹ حکم دے دیتی ہے۔ جو اس کا اختیار ہوتا ہے، اس حکومت کا، اس ادارے کا، اس اتھارٹی کا جو اختیار ہوتا ہے، وہ ہم ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں جاتے ہی تب ہیں جب وہ اتھارٹی، وہ ادارہ، وہ حکومت اپنا اختیار استعمال نہیں کر رہی یا وہ رکاوٹ بن رہی ہے اپنے اختیار میں، اس وقت ہم جاتے ہیں عدالت میں۔ پھر عدالت کے پاس دو آپشنز ہوتی ہیں، عدالت پہلے تو ان کو ڈائریکشن دیتی ہے کہ آپ اپنا اختیار استعمال کریں، یا پھر عدالت خود حکم جاری کرتی ہے۔ تو ان کو کہا گیا ہے، ان کو ڈائریکشن دی گئی تھی، انہوں نے اس ڈائریکشن پر عمل درآمد نہیں کیا۔ اب معاملہ آ گیا ڈائریکٹ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس اور سپریم کورٹ آف پاکستان خود اس کے اوپر حکم دے گی۔ اب اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو پیراگراف ہے جس میں یہ کہا تھا فنڈز کے حوالے سے، if the funds have not been provided or there is a shortfall، کہ اگر پرووائڈ نہیں کیے جاتے یا یہ کہا جاتا ہے جی کہ فنڈز ہے نہیں، فنڈز کی کمی ہے، as the case may be، جو بھی حالات ہوں، the court may make such orders، عدالت حکم جاری کرے گی، and give such directions as are deemed appropriate، جو عدالت کو بہتر لگے گی وہ عدالت ڈائریکشن یا حکم جاری کرے گی to such person or authority، اس شخص کو یا اس اتھارٹی کو، وہ منسٹری ہو سکتی ہے، وزارت خزانہ ہو سکتی ہے، کوئی ادارہ ہو سکتا ہے، کہ سپریم کورٹ اس شخص کو یا اس اتھارٹی کو حکم جاری کرے گی as necessary in this regard، تو وہ جو بھی ضروری ہوگا سپریم کورٹ آف پاکستان خود کرے گی۔ سپریم کورٹ نے واضح کر دیا کہ اگر آپ کو فنڈ نہیں دیے جاتے یا فنڈز کی کمی کا سامنا ہوتا ہے تو سپریم کورٹ آف پاکستان پھر خود حکم جاری کرے گی اس اتھارٹی کو یا اس پرسن کو جو اپروپریٹ سمجھے گی، جو اپروپریٹ کورٹ کو لگے گا، جو مناسب لگے گا، سپریم کورٹ آف پاکستان وہ حکم جاری کرے گی اور خود سپریم کورٹ آف پاکستان اپنے فیصلے پر عمل درآمد کروائے گی۔ چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان اگر اپنے فیصلے پر بھی عمل درآمد نہ کروا سکے تو پھر تو معاملات ایسے ہی ہیں کہ جی ہمارا جو سسٹم ہے پھر وہ نہیں چل سکے گا، کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، یا سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو فیصلے ہیں اگر سپریم کورٹ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کروا رہی تو باقی ملک میں کیا انصاف ہوگا؟ یہ ساری چیزیں بہت اہم ہیں۔ اب دوسری جانب جو ڈیولپمنٹ ہوئی، آزاد کشمیر ہائی کورٹ کا جو فل بینچ بیٹھا آزاد کشمیر ہائی کورٹ کا، اور انہوں نے ایک توہین عدالت کا کیس تھا آزاد کشمیر کے خلاف، جو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہے ان کے خلاف، چونکہ وہ آزاد کشمیر کے جو وزیر اعظم تھے وہ پاکستان تحریک انصاف سے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا عمران خان نے جج زیبا چودھری کو لیگل ایکشن کی بات کی تھی، 5 رکنی فل بینچ بیٹھ گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا، اور بار بار اطہر من اللہ صاحب یہ فرمایا کرتے تھے کہ آپ حالات کی سنگینی کو دیکھیں، آپ حالات کی حساسیت کو دیکھیں، جس کے بعد عمران خان نے اپنے الفاظ واپس لیے تھے اور وہ معاملہ ختم ہوا تھا۔ نہیں تو جو عامر فاروق صاحب، جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، اور یہ جو سارا معاملہ تھا یہ کہیں اور جا رہا تھا۔ وہیں پہ اب جو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہے ان کے اوپر مریم نواز نے سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف جو کہا ہے، اور جلسوں میں ان کی تصاویر دکھا کے جو، اور پی ٹی وی پر وہ لائیو چلائی گئی ہیں، جو کچھ ہوا وہ پوری قوم جانتی ہے۔ شہباز شریف نے پارلیمنٹ فلور پر کھڑے ہو کے، رانا ثناءاللہ نے آڈیوز لیک کی اور پریس کانفرنس کی، عطا تارڑ نے جو کچھ کہا، پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت نے جو کچھ کہا، فضل الرحمان اور بلاول نے جو کچھ کہا، مریم نواز نے ٹویٹ کیا چیف جسٹس کو، کہا کہ آپ پی ٹی آئی کا حصہ ہیں اور آپ کو ریزائن دینا چاہیے۔ باقاعدہ ان کے سوشل میڈیا جو آفیشیل پیجز ہیں وہاں سے کمپین کی جاتی رہی چیف جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر نقوی اور منیب اختر کے خلاف، اور انہوں نے ہیش ٹیگ چلایا، انہوں نے ٹویٹر ٹرینڈ چلائے ججز کے خلاف۔ ان کے خلاف کسی ہائی کورٹ نے درخواست وصول کرنا گوارا نہیں کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جاتے تھے، اسلام آباد ہائی کورٹ کہتی ہے کہ
یہ تو سپریم کورٹ کی توہین ہوئی ہے، ہماری تو نہیں ہوئی، ہم کیسے اس کے اوپر کاروائی کر سکتے ہیں، جبکہ ایک ڈسٹرکٹ جج کی توہین پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا بینچ بن گیا تھا، سپریم کورٹ کے لیے بینچ نہیں بنتا۔ ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ میں 20 درخواستیں گئی ہیں مریم نواز کے خلاف، مسلم لیگ نون کے قائدین کے خلاف، کسی ایک کے خلاف کاروائی نہیں ہوئی۔ یہ یوسف رضا گیلانی کے بعد دوسرے وزیر اعظم ہیں جو آزاد کشمیر کے ہیں، جن کے خلاف توہین عدالت میں ان کو نہل کیا گیا ہے۔ باقاعدہ انہوں نے اس پر عدالت میں آج گئے، انہوں نے عدالت نے وہ ویڈیوز چلائیں کہ آپ نے ججز کے خلاف کوئی بات کی ہے، تو انہوں نے اس کے اوپر معذرت کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ جی میں غیر مشروع طور پر معافی مانگتا ہوں اور معذرت۔ اب دو راستے تھے، یا تو معافی قبول کر کے کیس ختم کر دیا جاتا یا فرد جرم عائد کی جاتی، نہ فرد جرم نہ کچھ اور۔ جو یہ کیس ہے توہین عدالت کا، ڈائریکٹ سزا سنا دی، ڈائریکٹ سزا سنا کے نہل کر دیا۔ اور کیونکہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھا، وہ کوئی پی ڈی ایم کی قیادت تو تھے نہیں، وہ کوئی مریم نواز اور باقی لوگ تو تھے نہیں، لیکن ان کو فارغ کر دیا گیا۔ اور یہ انتہائی افسوسناک معاملہ اس وجہ سے ہے کہ سردار تنویر الیاس نے علی امین گنڈا پور کی گرفتاری کے بعد جو ہے وہ جو بات کی تھی، اور یہ کوئی اسپیسیفکلی آزاد کشمیر کی عدالتوں کے حوالے سے بات نہیں کی تھی، بلکہ انہوں نے ایک جذباتی ہو کر پاکستان کے بارے میں جو ہے کہا کہ جو افغانستان میں جیسے پھر سسٹم ہے تو وہ سسٹم آپ یہاں بھی چلا رہے ہیں کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، اور آپ علی امین گنڈا پور کو آپ گرفتار کر رہے ہیں اور آپ یہ ساری چیزیں کہہ رہے ہیں۔ تو علی امین گنڈا پور نے کہا تھا کہ سابق وفاقی وزیر علی امین گنڈا پور کو کسی خطرناک دہشت گرد کی طرح عدالت میں پیش کرنا انتہائی شرمناک، اذیت ناک اور قابل نفرت فعل ہے۔ پاکستان کو غیر سیاسی انداز میں چلانے والوں نے اس سے افغانستان سے بھی نیچے جا پہنچایا ہے۔ اگر غیر سیاسی لوگ ہی ملک کے مختار کل بن کر سیاسی فیصلے کرتے رہیں تو پھر اللہ حافظ ہے۔ یہ گستاخی، اور پھر انہوں نے ان کی کچھ ویڈیوز تھیں جو انہوں نے یہ جو جتنا پوری سیریز ہوئی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف اور ساری کارروائیوں پر، اس بنیاد پر ان کے خلاف یہ کارروائی کی گئی اور ان کو نہل کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف کو نہل کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔